واسطے ہاں اے اگن دل کے واسطے یہ معرفت کے راستے دے گلے دل کے واسطے جنیدیوں سے جا کے مل جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا اگر ہو خلوت عزیز ہاں تو ہجوم میں نکل اگر ہو خلوت عزیز تو ہجوم میں نکل سکون چاہیے تو ان دھمالیوں میں بیٹھ جا سکون چاہیے تو ان دھمالیوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بے طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا دونوں سامنے باہر نکلیں گے نا جب دیکھنے کی آنکھ بھر کے ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا آنکھ بھر کے ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بے طلب طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا نماز پر درود پڑھ عبادتوں کے راز پر نماز پر نماز پر عبادتوں کے راز پر صفے تو سب بچھی ہے صفے تو سب بچھی ہے عشق والیوں میں بیٹھ جا تو سب بچھی ہے عشق والیوں میں بیٹھ جا مظفر آپ تک رسا اتنی سہل تو لگی مسافر آپ تک رسائی اتنی سہل تو نہیں توجہ چاہیے توجہ چاہیے تو یار رمالیوں میں بیٹھ جا توجہ چاہیے تو یار رمالیوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا